अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और महफूज होंगे। आज हमारा जो उन्वान है जिस पर आज हम बात करेंगे वो है मज़मून। तो सबसे पहले आज हम ये जानते हैं कि मज़मून होता क्या है। मज़मून किसी तहरीर को कहते हैं या किसी बात के या किसी दिए गए आपके उन्वान के अंदर से कोई मफ़हूम निकालने को कहते हैं, या किसी ऐसे मौजू पर जिस पर बात की जा सके, जिस पर बहस की जा सके, ऐसे मौजू को कहा जाता है। ठीक है, उम्मीद है आपको मज़मून की अच्छे से समझ आ गई है। तो अब हम चलते हैं उन बातों की तरफ जो मज़मून लिखते हुए हमारे ज़हन में जिन बातों का होना ज़रूरी है। तो मज़मून लिखते हुए हमें किन बातों का ख़याल रखना चाहिए। सबसे पहले, चूँकि आप सब छोटे बच्चे हो, इतने बड़े नहीं हो, तो शायद कभी कोई लंबा जुमला बनाने में आपसे कोई गलती सरज़द हो जाए या आपसे कोई लिखते हुए इमला में गलती हो जाए, तो आप जुमले को छोटा बनाएं, ज़्यादा बड़ा बनाने की कोशिश ना करें। ठीक है, और उसके बाद आप जो भी बात आपके ज़हन में है और आप अपनी बात करना चाह रहे हो, लिखना चाह रहे हो, तो उसको सादा और आसान अल्फाज में लिखें, ताकि आपसे कोई गलती होने के जो इम्कानात हैं वो कम से कम हो जाएं। उसके बाद हम तीसरे पॉइंट पर आएंगे कि वो क्या है, तो पैराग्राफ की सूरत में लिखना। अगर आपके मज़मून की आपको अगर ये शर्त दी गई है कि जो इतने सत्रों का आपने मज़मून लिखना है, तो आप उस सूरत में उसको ऐसे नंबरिंग दे के 1, 2, 3 और उसके आगे आप जुमला मुकम्मल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसी कोई शर्त नहीं दी गई तो आप नंबरिंग दे के लिखने से आप परहेज़ करेंगे और उसको पैराग्राफ की सूरत में आपने लिखना है। अगली बात ये है कि अगर आपने एक बात एक बार कर ली है, जैसे कंप्यूटर 20वीं सदी की ईजाद है, ये आपने एक बार कह दिया, तो आपको ये बात बार बार बताने की पूरे मज़मून में ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे जुमले लिखने से परहेज़ करें जो बार बार आते हों। ठीक है, और ऐसे जुमले लिखना जिनका ताल्लुक़ मज़मून से हो ज़रूरी होता है, ताकि आप मज़मून के साथ ही रह सकें और उससे अपनी बात को वाज़ेह तौर पर दूसरे को समझा सकें। और ऐसे जुमले लिखने से परहेज़ करना है कि जिनका ताल्लुक़ मज़मून से बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने मज़मून अच्छा लिख लिया है तो आप कुछ ऐसा लिख देते हैं जिसका ताल्लुक़ मज़मून से नहीं है, तो वो आपके मार्क्स की कटिंग का सबब बन सकता है। अब हम ये देखते हैं कि मज़मून के कौन कौन से उन्वानात हो सकते हैं। मज़मून जगह के बारे में भी हो सकता है, जिसकी मिसाल मज़ार कायद है, वो एक जगह है। ठीक है, तो आप उस पर भी मज़मून लिख सकते हैं। शख्स के बारे में भी बात हो सकती है, जैसे आप मेरा उस्ताद, मेरी वालदा, मेरे वालिद, मेरी बहन, मेरा भाई, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये सब अशख़ास में आएंगे। ठीक है, शख्सियत में आएंगे। कोई चीज़, आपकी कोई चीज़ जिसके बारे में आप लिखना चाहें, वो भी, उस पर भी मज़मून लिखा जा सकता है। जैसे आपका बस्ता आपकी चीज़ है, आपका मोबाइल आपकी चीज़ है। ठीक है, आपका टीवी। तो ऐसी चीज़ों पर आप मज़मून को अच्छे से लिख सकते हैं और उसको वज़ाहत से बयान भी कर सकते हैं। तो चौथा है यहाँ पर कोई दिन, यानी किसी दिन के बारे में बात की जाए, किसी ख़ास दिन के बारे में बात की जाए, जैसे ईद उल फ़ितर है, ईद उल ज़ुहा है, या किसी की शादी की तकरीब, कुछ भी, इसको भी आप मज़मून की सूरत में लिख सकते हैं। अहम ख़याल, किसी भी बात के बारे में आपका ख़याल, जैसे वक्त है
تو وقت کی پابندی کے بارے میں آپ کا جو بھی خیال ہے اس کے اظہار آپ کر سکتے ہیں. جیسے وقت کی پابندی ہم سب سمجھتے ہیں، یہ ہمارا خیال ہے کہ وقت کی پابندی ضروری ہے، اس طرح سے ہمارا وقت بچتا ہے. تو اس خیال کو آپ نے واضح کرنے کے لیے جو بھی آپ لکھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں وہ آپ کہیں گے. خاص واقعہ، جب کوئی حادثہ یا کوئی ایسا واقعہ جو آپ کے ذہن میں نقش ہو گیا ہے اور اس واقعے کو آپ بیان کرنا چاہتے ہو تو وہ آپ لکھ سکتے ہو خاص واقعے میں. ٹھیک ہے، تو اب ہم جان لیتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس مضمون کا عنوان ہے تو اس کو ہم کیسے لکھنا شروع کر سکتے ہیں. تو کسی مضمون کا اگر عنوان آپ کو دیا گیا ہے، یہاں پر میں نے کوئی عنوان نہیں لیا، یہ بس میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ایک مضمون آپ لکھ کیسے سکتے ہیں، اس کو لکھنا شروع کیسے کر سکتے ہیں. سب سے پہلے مضمون کا تعارف آپ کروائیں گے، یعنی جس عنوان کے بارے میں یا جو عنوان ہے تو اس کے بارے میں آپ جو بھی جانتے ہیں اس کا شروع میں تھوڑا سا تعارف کروانا ضروری ہے، تاکہ پڑھنے والے بندے کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ ہم بات آخر ہو کس چیز کے بارے میں رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آپ کیا کرتے ہو، اگر کسی شخصیت کا ہے تو اس کا تعارف دینے کے بعد، یا اگر کسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اس کا آپ تو یہ آپ بتا سکتے ہو کہ وہ کہاں بنی ہے، یا اگر کسی شخصیت کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اس کی پیدائش کی جگہ، پیدائش کی تاریخ. ٹھیک ہے، پیدائش کی جگہ اور تاریخ کو آپ لکھ سکتے ہو. یا اگر کسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو آپ اس کی جگہ بننے کی، ٹھیک ہے، بننے کی جگہ کے بارے میں بتا سکتے ہو کہ وہ کہاں بنی، کیسے بنی. ٹھیک ہے، تو اسی طرح آپ پھر اس کی، اگر کسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے، اگر کسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اس چیز کی اہمیت کو آپ لکھ سکتے ہو کہ وہ کیوں اہم ہے، اس چیز کی اہمیت کیا ہے. اہمیت کے بارے میں بات کر لی تو آپ کسی بھی چیز کی خاصیت کے بارے میں بات کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، کہ اس کی خاصیت کیا ہے، اس میں کیا کیا خوبیاں ہیں، کیا کیا. تو جیسے ہر چیز کے کچھ اچھے پوائنٹس ہوتے ہیں تو اس کا کچھ نہ کچھ برا حصہ بھی اس میں ضرور ہوتا ہے. تو آپ اس چیز کی خامیوں کے بارے میں اگر بات کریں گے تو وہ بھی کسی چیز کی خوبی یا خامی. اسی طرح اگر یہ ہم نے چیز کا کر لیا، ٹھیک ہے، اسی طرح اگر ہم شخص کا کرتے ہیں تو یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس شخص کا تعارف کروائیں گے آپ پہلے، پھر آپ اس کی پیدائش کی جگہ لکھیں گے، وہ کہاں پیدا ہوا، تاریخ پیدائش لکھیں گے اس کی. پھر آپ اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے کہ اسے تعلیم کیسے اور کہاں سے حاصل کی، کہاں تک اسے تعلیم حاصل کی. پھر اسی طرح آپ اس کی بتائیں گے کہ اسے کیا کارنامہ سر انجام دیا کہ وہ ایک اتنی بڑی شخصیت کے طور پر ابھرا. اور پھر یہ بتائیں گے کہ کیسے اس نے اپنی زندگی کا اختتام کیا، یا اس نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں کیا کیا. اگر ہم جگہ کی بات کر لیں بیٹا تو جگہ میں ہم کیا بتائیں گے کہ جگہ میں ہم سب سے پہلے جگہ کا تعارف کروائیں گے کہ وہ جگہ ہے کیا. پھر ہم یہ بتائیں گے کہ اس کی تاریخ میں اگر کوئی اہمیت ہے تو وہ کب تعمیر ہوا، کس نے تعمیر کروایا. جیسے اکثر تاریخی مقامات ہوتے ہیں اور ان کی اہمیت یہ ہوتی ہے کہ وہ کسی بادشاہ نے، کسی مغلیہ سلطنت کے دور الحکومت کے لوگوں میں سے، بادشاہوں میں سے وہ تعمیر ہوتی ہے، انہوں نے ہی تعمیر کروایا ہوتا ہے. پھر ہم جگہ کے بارے میں یہ بات کر لیں گے کہ اس کی تعمیر کس نے کروایا، کب تعمیر ہوئی. پھر اگر کسی نے تعمیر کروایا تو کیوں کروایا، مطلب اگر کوئی تفریح گاہ ہے تو اس کو سیر کرنے کے لیے تعمیر کروایا گیا، اگر کوئی قلعہ ہے تو وہ کس مقصد سے تعمیر کروایا گیا. اسی طرح ہم اس کے
وجوہات لکھیں گے تعمیر کی، پھر اس کی خاصیت لکھیں گے، وہ کتنی خوبصورت ہے، وہ کتنی اہمیت کی حامل ہے آج کل کے دور میں. تو اسی طرح ہم اپنے مضمون کو لکھتے جائیں گے اور اس کا اختتام کرتے جائیں گے. امید ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر سے مضمون لکھنا آ گیا ہوگا. ہم اپنا مضمون لکھنا شروع انشاءاللہ اگلے لیکچر سے کریں گے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.